پہری محرم ماہ میر مدینے نگیا جانے ہی کلا پان بن جن جو کرے ڈٹھو محرم ماہ سو کو شہزادن تھیو مکے مدینے مانی رنو متھے را تین واحد کے وا جو حکم ہیڑا ہی کرے محرم موٹی آیو آیا تانا امام مدینے جا جام مولا مکھے میڑی ہیں محرم موٹی آیو آیا تانا میر آؤں تین امامن کے سارے منج سریر مدینے جا میر داتر مو بیکھاری ہیں محرم موٹی آیو آیا عاشور ایام وریں وری نہ وریا سندا عالم جام اللہ حق امام داتر مو بیکھاری ہیں محرم موٹی آیو آیا نہ حق امام الفراق بینی و بینہما آسین تھی قیام صحیح شفاعت ان جی متے آدم آم عالم تھین نام آگے جے احسان سین محرم موٹی آیو مانجی موٹیا کین جائیں ان لئے چڑیوں آلا منجے لیہین سید الشہداء اہل جنہ یا صفت سندین توڑائیں تسکین آئے آسیڑن کے کربلا جے پڑ میں پان آیا پہ پہ کہوں پان میں موہ مقابل بھی قضائی کے اے تھی حسین سنگھ کامل کربلا میں آیا آل علی شمس کمر ہوا والی وعدت بھئی سے قرباؤں کوڈ نپایا بھلاری بی بی سا برابر سانڈیاں سید روح شبیر نور العین نبی رڑ میں پین راتڑی کربلا جے پڑ میں آیا جے امیر جڑ ورائے چلیا توڑا سندن تقدیر سید شاہ شبیر رڑ میں پین راتڑی کربلا جے پڑ میں کیما کوڑیا ہوں جڑو یزیدن سی جنبی جوڑیا ہوں مہنو موڑیا ہوں بسی تا ترار جو مہنو موڑیا ہوں بسی تا ترار جو